بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. والٹن روڈ کنسٹرکشن کی نیو ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید. ہماری آج کی جو ویڈیو ہے یہ ہے ڈسپوزل نمبر 1 کے پاس جو اس وقت برساتی نالا بن رہا ہے اس بارے میں ہے. صرف کل کی ویڈیو آپ کو میں نے دکھایا تھا ویڈیو کے اندر کہ کل نالے کے اوپر نیو ڈیزائن بنایا تھا نالے کا. نالے کو مرج کیا جا رہا ہے, یعنی ایک ہی نالے کا ایک ڈیزائن بنا کے, حصے ہیں ایک نالے کے دو, تو اس کو آپس میں ملایا جا رہا ہے ایک ڈیزائن دے کر. وہ میں نے آپ کو کل کی ویڈیو میں دکھا دیا تھا. آج تاریخ ہے 6 دسمبر 2024. آج کی ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 24 گھنٹوں کے اندر اندر وہ جو ڈیزائن کل بنایا تھا نالے کا, آج اس کے اوپر کنسٹرکشن کا کتنا زیادہ کام ہو چکا ہے, وہ اس ویڈیو کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں. کل کی ویڈیو اور آج کی ویڈیو میں آپ موازنہ کر لیں تو انشاءاللہ جتنی سپیڈ سے اس جگہ کے اوپر کام ہو رہا ہے تو انشاءاللہ یہ والا جو نالے کا جو یہ والا حصہ ہے یہ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں کے اندر اندر یہ مکمل ہو جائے گا. اور امید ہے کہ یہ جو ہفتہ آ رہا ہے, آگے جو ہفتہ آ رہا ہے, اس کے اندر یہ سارا کچھ مکمل ہو جائے گا, کیونکہ یہاں پر جو مسائل آ رہے ہیں لوگ فیس کر رہے ہیں وہ ٹریفک کے حوالے سے کافی زیادہ پیچیدہ قسم کے مسائل ہے. ٹریفک یہاں پر ایک ڈیڑھ کلومیٹر تک بلاک ہو جاتی ہے شام کے وقت, تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی یہ کام کافی سپیڈ سے کیا جا رہا ہے. اور وہ سارا کچھ آپ ابھی اپنی یہ ویڈیو کی سکرین پر جو دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی سپیڈ سے کام شروع ہو گیا ہے اس جگہ کے اوپر, صرف ڈسپوزل نمبر 1 کے پاس والٹن روڈ کنسٹرکشن کا کام. تو یہ اپڈیٹ تھی آج کی نالے کے حوالے سے کہ اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. باقی جیسے جیسے کام ہوتا جائے گا کنسٹرکشن کا, والٹن روڈ کا کہیں پر بھی ہو رہا ہے, انشاءاللہ ہم اس کی بھی اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر ضرور کریں گے. تو ہماری آج کی ویڈیو اتنی ہی تھی, نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.